اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں آپ کا ہوسٹ ارجم اسخان فرید، اور آپ دیکھ رہے ہیں آئی ٹیکس کمپیوٹر۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے آئی ٹیکس کمپیوٹر کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو جلدی سے سبسکرائب کیجئے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے۔ تو جیسے کہ فرینڈ، یہ ٹیکس ٹول ہو گیا ختم، ابھی ہم جاتے ہیں ڈینمینیشن پہ جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ کیا چیز ہے؟ تو یہاں پہ جو ہے نا ڈیمینیشن جو ہے نا، میں یہاں سے ایک باکس لے لیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ ابھی مجھے اس کا سائز ڈیمینیشن بتائے گا، ٹھیک ہے؟ اکثر یہ کو جو ہے نا ایٹوکیٹ وغیرہ یہ میں اس میں یوز ہوتے ہیں، جو کہ ڈیمینیشن، ٹھیک ہے؟ تو یہاں سے فرسٹ آف آل ہم اس ڈیمینیشن کو کلک کر لیتے، میں یہاں پہ کلک کر کے اس کو یہاں پہ چھوڑ دیتا ہوں اور یہاں پہ کلک کر دیتا ہوں۔ تو یہاں پہ اس کے مختلف کیٹیگریز بھی ہے، اس میں جو ہے نا میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یو ایس اور ایم ایس انجینئرنگ، ٹھیک ہے؟ یہ ان چیزوں کے لیے یہ بھی ہے اس میں، جو کہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ڈیمینیشن آپ کو بتا رہے کہ یہ اتنا سائز ہے، ٹھیک ہے؟ اس کا جو کہ اکثر یہ وہ جو ہے نا ایٹوکیٹ وغیرہ میں یوز ہوتا ہے۔ اس کو آپ جو ہے نا ٹیکس پوزیشن میں لا سکتے ہیں، اس کو جو ہے نا ڈیمینیشن میں جو ہے نا اس کا کر سکتے ہیں، باقی یہاں سے آپ اس کا سائز وغیرہ چیک کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ پریفکس اس کا چیک کر سکتے ہیں، سوفکس چیک کر سکتے ہیں۔ تو جو کہ ہمارے تو اتنا کام کے نہیں ہے، لیکن یہ کام کی بھی ہے، اسی لیے تھوڑا سا جو کہ مجھے تو کبھی اس کی ضرورت نہیں پڑ سکتی، لیکن آپ لوگوں کو پڑھ سکتے ہیں اس کی، ٹھیک ہے؟ تو مجھے بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہاں پہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ فیس بک کا ایک کور پیج ہے، ٹھیک ہے؟ فیس بک پیج کا یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ بھی اس پہ ہی بنایا ہوا ہے۔ میں آپ کو ساتھ ساتھ میں اگزامپل بھی دے رہا ہوں کہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس طرح کے ڈیمینیشن جو ہے نا اس چیز کے لیے یوز ہوتا ہے۔ تو اس کا سائز ہم بڑھا لیتے ہیں، یہاں سے جو ہے نا شیپ وغیرہ بھی چینج کر سکتے، تو اس کو بھی آپ کہہ لیں ڈیمینیشن۔ اس میں آ جاتے ہم دوسرے اوریزنٹل پہ، ابھی ہمیں یہ اوریزنٹل کا ڈیمینیشن بتائے گا اس طرح۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں فرینڈ، یہ دیکھیں یہ ڈیمینیشن، یہ دیکھیں۔ تو یہاں پہ میں نے جو پکچر رکھا تھا میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، ابھی یہ دیکھیں یہ اس کا۔ تو اس طرح یہ ڈیمینیشن ہے، یہ کسی سی ایس کا آپ کو پتہ چل جائے گا یار اتنا اس کا ڈیمینیشن سائز ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ اکثر جو ہے نا ایٹوکیٹ میں یوز ہوتا ہے، اور باقی یہ کلوڈرا میں بھی یوز ہو سکتا ہے اس کو بھی۔ اب ہم آ جاتے ہیں انگولر ڈیمینیشن پہ، ٹھیک ہے؟ تو یہاں سے ہم اس کو کلک کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایک ایلپس لے لیتے ہیں اور یہاں سے اگنور کر لیتے ہیں۔ تو یہاں پہ میں کلک کر لیتا ہوں، ابھی جو ہے نا اس سے آپ اس کا بھی ڈیمینیشن چیک کر سکتے ہیں، یہ دیکھیں ایک شیپ بھی بن سکتی ہے اس سے۔ تو اس یہاں پہ اس کا ڈیمینیشن شو ہوگا، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے؟ اس سے ایک شیپ بھی بنا سکتے ہیں، کوئی یہ شیپ کے لیے بھی یوز ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اکثر میں اس کو جو ہے نا شیپ کے جو ہے نا جب مجھے ضرورت پڑتی ہے تو میں اس کو شیپ کے طور پہ یوز کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اب ہم آ جاتے ہیں دوسرے پہ، سیگمنٹ پہ۔ تو یہاں سے ہم اس کو ایک اور کلک کر لیتے ہیں، یہاں پہ ہم آ جاتے ہیں سیگمنٹ پہ، یہاں پہ کلک کیا کچھ نہیں آیا، یہ کچھ کام کی نہیں ہے میرے خیال میں۔ اچھا جی، یہاں پہ یہ بتا رہا ہے، یہ سیگمنٹ آپ کو بتا رہا ہے کہ یہ لائن اتنی ہے، اس پہ ڈبل کلک کر لیں اس طرح، تو یہ بتا رہا ہے یہ اتنا ہے، ٹھیک ہے؟ میں نے بولا کام نہیں کر رہا ہے کیا ہے، تو یہاں پہ کلک کر دیں اسے، یہ آپ کو بتائے گا اتنا، اس پہ ڈبل کلک کر دیں تو یہ آپ کو یہ بتا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ کہ اتنا سائز ہے اس کے۔ ابھی میں اگر اس پہ کلک کر لوں تو یہ دیکھ سکتے اوپر بھی یہ جو لکھا ہوا ہے، یہ دیکھیں فرینڈ، یہ نیچے بھی دیکھے اور اوپر بھی دیکھے، ٹھیک ہے؟ ابھی میں اوپر بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں اس کا، میں تھوڑا سا چھوٹا کر لیتا ہوں اس کو، اور یہ دیکھیں یہ 26x11، یہ دیکھیں یہ ڈینیمیشن آپ کو بتا رہا ہے اس کا،
कि यार इसका इतना शायद जो है ना विड्थ और हाइट आपको बता रहा है, ठीक है। तो अब जो है ना हम पॉइंट पे आ जाते हैं। पॉइंट क्या चीज़ है? पॉइंट से भी आप कोई चीज़, यहाँ पे आपको जो है ना पॉइंट भी आप इस तरह एक शेप बना सकते हैं। इसे इस पे क्लिक कर ले, अब यहाँ पे क्लिक कर ले, क्यों नहीं हो रहा है, इसको इस तरह खींच के इस तरह कर सकते हैं, इस तरह। इससे भी आप कोई चीज़ भी बना सकते हैं, इसमें एक खूबी है, ठीक है। यहाँ से कोई भी चीज़ इससे बना सकते हो। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं इसको बना देता हूँ, ये हैंड है ना। यहाँ से हम जो है ना 3 पॉइंट जो कि हमने पढ़ा भी था, लेकिन मैं फिर भी आपको बता रहा हूँ, ठीक है। इस तरह की, इस तरह ये इससे शेप भी बन सकती है, या इस तरह आप कोई चीज़ भी इसे बना सकते हैं, ठीक है। तो मैं दोबारा क्लिक कर लेता हूँ यहाँ पे, इस तरह क्लिक किया, और यहाँ पे ये देख सकते हैं इसके कुछ एरो आ रहे हैं, ठीक है, ये एरो। तो यहाँ से इसको इस तरह कर दें, इस तरह, ठीक है, इसके एरो आ रहे हैं। अब कोई चीज़ लिख लेते हैं ना, अक्सर आपने अगर आप कोई ड्राइव कर लेते हैं तो उस पर अक्सर ये निशाने आ जाती है कि राइट साइड जाओ, लेफ्ट साइड पे जाओ। तो इस तरह की ये चीज़ें आप इनको भी यूज़ कर सकते हैं, किसी भी फ्लिक्स या इस तरह मोनोग्रामों में वगैरह में आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये था डेनिमेशन का। इंशाल्लाह अगले हम जो है ना कनेक्टर पे हम जाएंगे, इंशाल्लाह अगले ट्यूटोरियल में वो आप सबको, आप लोगों को बताऊंगा। ये कुछ टूल रह गए, बाकी इंशाल्लाह हम मेन्यू बार पढ़ेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। अब मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बान एंड पाकिस्तान जिंदाबाद। लाइक।